صحبت شیخ میں جب سے آنے لگی، صحبت شیخ میں جب سے آنے لگی، اپنی کرتوت پر غم اٹھانے لگے۔ اللہ والوں کی صحبت میں جب جانے لگتے ہیں تو اپنی برائیوں پہ نظر ہو جاتی ہے، ان کا دکھ ہونے لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے برائی چھڑوا رہے ہیں۔ صحبت شیخ میں جب سے جانے لگے، اپنی کرتوت پر غم منانے لگے۔ اور جس شعر کے لیے میں نے شعر پڑھایا تھا، تعالیٰ کے گھر کے سامنے دو کبوتر بیٹھتے ہیں اور وہ اللہ اللہ کرتے ہیں، اللہ اللہ مطلب اللہ کے گیت گاتے ہیں، وہ میں نے شعر میں پیش کیا ہے۔ اپنی کرتوت پر غم اٹھانے لگے۔ کیا کریں، گڑ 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 گڑ، لیکن کئی کبوتر ایسے ملتے رہتے ہیں جو بالکل اللہ اللہ بس دفعہ تو میں گنتا بھی ہوں۔ دکھایا تھا، انہوں نے بھی سنا ہے تو وہ اللہ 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 میں نے سنا کبھی 11 دفعہ، کبھی 25 دفعہ، کبھی 31 دفعہ، کبھی 29 دفعہ، تو ایک سانس ہو جاتا ہے، میں نے گنتا بھی تو بڑی پیاری لگے ان کی آواز۔ اپنی کرتوت پر غم اٹھانے لگے، دو کبوتر جو آشیاں میں تیرے، دو کبوتر جو آشیاں میں تیرے، اللہ اللہ کے گیت گانے لگے، اللہ اللہ کے گیت گانے لگے۔ دو کبوتر جو آشیاں میں تیرے، دو کبوتر جو تیرے، اللہ اللہ کے گیت گانے لگے، اللہ اللہ کے